अस्सलाम एवरीवन, मैं हूँ एमी, आपके अपने पसंदीदा शो जिसका नाम है स्ट्रीट टाइम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खुश होंगे, मजे में होंगे। जनाब, स्ट्रीट टाइम की टीम जिस तरह आपको जगह जगह लेकर जाती है कराची के चप्पे चप्पे पे, इसी तरह आज हम आए हैं एक बहुत ही खूबसूरत सी जगह पे। जनाब, जी हाँ, आर्ट जिसका ताल्लुक नेचर से होता है, कुदरत से होता है, इसके बारे में जानेंगे कि आर्ट्स आखिर क्या होता है, किस तरीके से आर्ट को हमारे मुल्क में प्रमोट किया जा रहा है, आखिर वो कौन से ऐसे लोग हैं इस काम के पीछे जो आर्ट्स को जिंदा रखना चाहते हैं। आर्ट्स के बारे में वो तमाम मालूमात जो मुझे और आपको नहीं पता है वो जानने की कोशिश करेंगे कि आर्ट्स आखिर क्या है, इस मुल्क में आर्ट्स को कौन सा मकाम हासिल है और इंटरनेशनली आर्ट को कितना प्रमोट किया जा रहा है, कौन कौन से लोग हैं जो चाहते हैं कि आर्ट्स हमारे और आपके दरमियान और इस तमाम नेचर के दरमियान जिंदा रहे। तो तमाम चीजों को जानने के लिए मेरे साथ चलें, आए जानते हैं आज कौन है हमारे साथ और आर्ट के बारे में वो मुझे और आपको क्या कुछ बताने वाले हैं। तो चले मेरे साथ। जी वीवर्स, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आज मैं और आप आर्ट्स के बारे में बात करने वाले हैं, रंगों के बारे में बात करने वाले हैं। क्या वो टेक्निक्स हैं जो एक आर्टिस्ट को ही पता होती हैं? ना सिर्फ इस बारे में मैं बात करूंगी, आप भी जानेंगे, मैं भी जानूंगी कि किस तरीके से एक आर्टिस्ट अपनी ज़िंदगी इस काम में लगा देता है। यहाँ पे मेरे साथ बहुत तजुर्बाकार और बहुत ही खूबसूरत पेंटर हमारे साथ मौजूद हैं जो आर्ट को बहुत डीपली जानते हैं। वो किस तरीके से अपनी ज़िंदगी को आर्ट के नाम कर चुके हैं, आइन से जानते हैं, ज़िंदगी का 35 साल दे चुके हैं। और मेरे साथ यहाँ पे मौजूद हैं मोहम्मद अली बुखारी साहब। तो आइन उनसे जानते हैं कि आखिर ये आर्ट का सफ़र उनके लिए कैसा रहा। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया अली बुखारी साहब, हमें टाइम बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। आवर प्लेजर। बहुत खूबसूरत मैं पेंटिंग देख रही हूँ, खूबसूरत रंग बिखरे हुए हैं। थैंक यू वेरी मच। एक आर्टिस्ट की क्या जबान होती है? ये कलर, ये पेंटिंग्स, किस तरीके से वो अपनी फीलिंग्स को इन कलर्स के जरिए लाता है? बेसिकली इसका ख्याल तो एक नेचर से ही होता है जिससे इंसान इंस्पायर होता है और वो उसकी अपनी तरफ आता है, उसकी तरफ और काम करता है। वो मेरा ये सफ़र जो है वो स्कूल के ज़माने से शुरू होता है और मैं अपने स्कूल में ड्राइंग्स और कैलीग्राफी और कॉपीज़ पे ऐसी चीज़ें बनाया करता था। तो ये वहाँ से सिलसिला शुरू होता है और फिर उसके बाद एडवर्टाइजिंग एजेंसी चला गया पैरागॉन। वहाँ मैंने कुछ अपने आर्ट डायरेक्टर के साथ और कुछ ऐसे आर्टिस्टों के साथ, सीनियर आर्टिस्टों के साथ बैठ के वो इलस्ट्रेशंस और वो पेस्ट करना और वो सब देखा और सब चीज़ें। तो वहाँ से वो काम सिलसिला शुरू हुआ और फिर उसके बाद मैंने कराची स्कूल ऑफ आर्ट से जो है वो इसका फाइन आर्ट में डिप्लोमा किया और फिर कराची यूनिवर्सिटी से पॉलिटिकल साइंस में एमए किया और उसके बाद अकबर ग्रुप ऑफ इंडस्ट्री जो हमारे पाकिस्तान का, उन्होंने मुझे स्कॉलरशिप दिया इटली के लिए। मैं वहाँ 2-3 साल रहा, फिर उसके बाद आगे चला गया था, लेकिन फिर वापस आया मैं और कराची में आया तो कराची के हालात कुछ ठीक नहीं थे तो मैं इस्लामाबाद चला गया और इस्लामाबाद में गहवारे फ़न नाम के इंस्टीट्यूट मैंने शुरू किया। कोई 7-8 साल वहाँ उस काम को मैं करता रहा और बच्चों को सिखाता रहा पेंटिंग, स्कल्पचर और ये कैलीग्राफी और इस टाइप का। कैलीग्राफी नहीं था लेकिन मैं अपना जितना भी आर्ट का जो शोबा था, ये शगफ तो था मुझे कैलीग्राफी से, लेकिन मैं इतना कोई ख़ास वो नहीं था। फिर उसके बाद कराची वापस आ गया मैं और कराची में आने के बाद यहाँ पर लारी बिल्डिंग में मैंने अपना बुखारी आर्ट स्टूडियो बनाया और यहाँ से सिलसिला दोबारा अपना शुरू किया और फिर इस तरह जो है वो सारा सिलसिला चलता रहा। फिर मैं यहाँ खड्डा मार्केट में और ये जो है अपना मुजाहिद के वहाँ पर अपना स्टूडियो बनाया सबसे पहले। फिर उसके बाद मुख्तलिफ जगहों, 35 साल बहुत होता है, यानी आप ये समझे जिंदगी का एक अच्छा बड़ा अरसा। क्या मुश्किलें आई आपको? फैमिली की तरफ से कितना सपोर्ट था? किसने जज किया? आपने खुद ही जज किया कि मैं एज अ आर्टिस्ट बॉर्न हूँ या फिर किसी ने बताया, ये रास्ता दिखाया किसी ने? नहीं, मेरे घर में तो ये चीज़ नहीं थी, आर्ट का दूर से भी वास्ता नहीं था, लेकिन मुझे अपने तौर पर चूंकि बस एक ऐसा सिलसिला, ऐसा एक शगफ कहना चाहिए, एक मोहब्बत कहनी चाहिए कि वो इसमें मैं आगे बढ़ता चला गया और वो काम भी मुझे मिलता चला गया और वो सफ़र वैसे का वैसा ही आज भी जो है वो चलता रहा और चल रहा है।
تو اللہ کا شکر ہے میں اپنے طریقے سے کام کر رہا ہوں فائن آرٹ میں. بہت زبردست. اچھا مجھے بتائیے گا, آپ کیا سمجھتے ہیں آج کی جنریشن کو وہ مشکلات ہیں جو آپ نے فیس کی, یا آج کی جنریشن کو آسانیاں زیادہ ملی ہوئی ہیں کمپیریٹیولی, جیسے کہ آپ نے بتایا کہ کسی نے راستہ نہیں دکھایا تھا, خود ہی چیزوں کو جج کیا اور پھر اس فیلڈ میں انوالو ہو گئے, تو آج کی جنریشن اس میں کتنی انوالو ہے اور اس کو کتنی آسانیاں حاصل ہیں؟ میرا خیال ہے آج تو بہت آسان ہو گیا ہے یہ سارا سفر. اس زمانے میں تو سب کچھ خود ہی کرنا ہوتا تھا اور خود سب کچھ سنبھالنا ہوتا تھا, اور فائن آرٹ تو ایک بہت ہی مختلف شعبہ تھا. یعنی ڈاکٹر بننا اور انجینئر بننا اور پائلٹ بننا اور لوگ وہ بہت آسان تھا, لیکن فائن آرٹ کو سیکھنا سمجھنا, اور ہمارے والدین اور ہمارے جو بزرگ تھے وہ تو بچوں کو اس طرف آنے نہیں دیتے تھے. یعنی اپریسیشن نہیں ہے یا نہیں تھا؟ اپریسیشن کے سلسلے میں تو بس میں یہ کہوں گا کہ آپ کو کہیں سے کوئی اپریشیٹ نہیں کرتا ہے, لیکن یہ ہوتا ہے کہ آپ کو خود ہی یہ اپنا سفر کرنا ہوتا ہے اور ان مراحل سے گزرنا ہوتا ہے, تب جا کے آرٹ کو سوجھ بوجھ سمجھ آتی ہے. یہ ڈرائنگ روم کا کام نہیں ہے. آج تو ہم خیر بالکل نہیں وہ ہو پاتا ہم سے کام, ایج کے اس حصے میں چلے گئے, لیکن اس ایج میں جب ہم 20 سال کے تھے, 25 سال کے تھے, 30 سال کے تھے, تو یہ آپ کو باہر نکل کر لوگوں کو دیکھ کر آبزرو کر کے سیکھ کر سمجھ کر ہی کرنا ہوتا تھا. تو میرا یہ خیال ہے کہ آرٹ جو ہے وہ اپریشیٹ کیے بغیر تو آپ نہیں کر سکتے, لیکن آپ کی جدوجہد, آپ کا اسٹرگل, آپ کی جو ہے وہ انسپریشن, یا آپ کی جو ایک پیشنس, آپ کی جو ایک کیفیت جو ہے وہ اس کو آپ نے ہر وقت جو ہے ایک جیسا رکھنا ہوتا ہے. چاہے وہ کسی ایج سے گزر رہے ہوں, چاہے کسی مسائل سے گزر رہے ہوں, چاہے کسی پرابلم سے گزر رہے ہوں, آپ نے وہ سب چیزوں کو ایک جیسا رکھنا ہے. آپ کا کام کس چیز سے انسپائر ہو کے ہوتا ہے؟ کیا چیز آپ ایسی دیکھتے ہیں جو کھینچتی ہے, آپ کو اٹریکٹ کرتی ہے؟ مجھے سب سے پہلے تو نور السماوات والارض, اللہ کا نور زمین و آسمان میں پھیلا ہوا ہے. اور جب ہم دیکھتے ہیں ایک آرٹسٹ کا اور ایک عام آدمی کا نگاہ میں یہی فرق ہوتا ہے کہ وہ جب دیکھتا ہے تو وہ اپنے انداز میں دیکھ رہا ہوتا ہے, اور ایسے ہی وہ سب چیزیں جو ہیں وہ بنتی چلی جاتی ہیں. اور لیکن میرا اپنا ذاتی طور پہ یہ تھا کہ میں کچھ ایسا کام کروں جو مختلف ہو, اور جو میرے اپنا ہو اور میرے اپنے لوگوں کا کام ہو, اور اس کے اندر ہم جب رنگ بھریں تو وہ مختلف ہوتا چلا ہے. تو میں نے دیکھا کہ ملتان میں اور یہ جو سندھ میں اور جو رلیاں بنائی جاتی تھیں, اور رلیوں کے اندر وہ رنگ اور وہ کلرز اور وہ عورتیں جو کام کرتی تھیں گھروں میں, کلاج ورک, بالکل بالکل. تو مجھے یہ اس کام نے بہت انسپائر کیا, اور میں اسی سے نسبت سے میں پھر اپنا ایک نیا کام تخلیق کیا اور میں نے سلسلہ شروع کیا. تو یہ میرا آج تک جو ہے وہ سلسلہ چل رہا ہے, اور میں یہی سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنے لوگوں کے ساتھ, اپنے کلچر کے ساتھ, اپنی ریت کے ساتھ, اپنی روایتوں کے ساتھ کام کرنا چاہیے. اچھا, ابھی آپ کیا سمجھتے ہیں آرٹ پاکستان میں کتنا آگے جانا چاہیے, ہماری یوتھ کو کتنی انوالومنٹ ہے اس سے, کیا ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں یوتھ کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے تاکہ وہ ایک اسموتھلی طریقے سے اس کو لرن آؤٹ کر سکے؟ دراصل ابھی تو یہ ہمارا سفر اتنا کوئی خاص نہیں ہے, اور ہمارے جتنے بھی آرٹسٹ تھے, وہ لوگ تھے, وہ سب باہر کی چیزوں سے متاثر تھے. لیکن جب آپ کا ملک کا ایک کلچر بن جاتا ہے, ایک ریت بن جاتی ہے, روایت بن جاتی ہے, تو پھر لوگ اس سے متاثر ہوتے ہیں. وہ آپ کی رچنس جو ہوتی ہے وہ اس کے اندر ہوتی ہے, پھر اس کے اندر سے آپ دیکھتے ہیں کہ کیا کیا چیزیں نکلتی ہیں اور وہ چیزیں بننا شروع ہوتی ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ آج کے لڑکا ہو یا لڑکی ہو, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن ہمارا آرٹ کے اندر یہ لازمی چیز آنی چاہیے کہ ہم جن چیزوں کو دیکھتے ہیں اپنی قریب, اپنے لوگوں کو, جیسے ہمارے لوگوں کے فیس دیکھیں, ہمارے لوگوں کا رہن سہن, پہننا اوڑھنا ہو گیا, بالکل وہ سب چیزیں اس میں شامل ہوتی ہیں. تو ہم انہی چیزوں سے متاثر ہو کے پھر وہ اس میں پینٹ کرتے ہیں, اور ہونا بھی یہی چاہیے. آپ آج کے دور میں میڈیا کو دیکھ لیتے ہیں یا انٹرنیٹ کو دیکھتے ہیں تو ساری دنیا کی آپ کو, لیکن آپ کے جو سراؤنڈنگ میں جو چیزیں کام کر رہی ہیں اصل چیز تو وہ ہیں, ان کو آپ نے جو ہائی لائٹ کرنی ہے. بے شک ہم یہ 4-6 لوگ ہی ہوں, لیکن ہمارے 4-6 لوگوں کے اپنے رنگ ہیں, تو کیوں نہ ہم اپنے رنگوں میں بات کریں, ہم ان کے رنگ دیکھ کے کب تک بات کرتے رہیں گے. اچھا, میں جیسے کہ مجھے یہاں پہ کلر جو میں دیکھ رہی ہوں, جو آپ کی کمبینیشن ہے, کو آپ نے جیسے کہا آپ کے استادوں میں سے آپ کو کیا ایسی چیز انسپائر کر گئی
آپ نے ایسا زندگی میں کیا سیکھا, کیا ایسی سٹوری ہوتی ہے, ایسی کیا اسپارک پوائنٹ ہوتا ہے آپ کے ذہن میں؟ کیونکہ بہت سارے ہمارے ملک میں بھی سرمایہ رہ چکا ہے ملک کا اور ہے بھی, تو آپ جیسے لوگ جو اس فیلڈ میں اتنے منجھے ہوئے ہیں اس کام میں, کیا چیز ایسی ہوتی ہے جو آپ ایز اے آرٹسٹ سیکھ رہے ہوتے ہیں؟ کیونکہ سیکھنے کا عمل تو تا زندگی ہے, لیکن ایز اے آرٹسٹ آپ کیا سیکھ رہے ہوتے ہیں اپنے استادوں سے؟ میرے استادوں میں سے تو میں گلجی صاحب کا سب سے پہلے نام لوں گا جی. یہاں جائیں بہت بڑا نام پاکستان کا, اور ان کے جو رنگوں کا انداز اور جو کلر جو ان کا استعمال, وہ مجھے ہمیشہ, ان کی کلر پیلٹ جو ہے مجھے ہمیشہ انسپائر کیا ہے. تو میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ جو بھی میں کام کروں وہ ان کے, چاہے پورٹریٹ بناؤں, چاہے کیلیگرافی کروں, چاہے ایبسٹریکٹ بناؤں, تو اس کے اندر ان کے وہ رنگ, وہ چیزیں, وہ سب چیزیں رکھوں اور شامل. اور میں آنے والوں کو بھی یہی کہوں گا کہ لازمی وہ استادوں کے کام جا کر دیکھیں اور وہ جا کے گیلریوں کو وزٹ کریں اور وہ سب چیزوں کو سمجھیں کہ کیسے رنگوں کا استعمال ہوا ہے. اور اس میں سب سے بنیادی خیال جو ہے وہ ہے اسلوب, آپ کا اسٹائل. جب آپ سب لوگوں کو دیکھتے ہیں تو آپ اپنے طریقے سے کام کرتے ہیں تو وہ ایک اسٹائل بن جاتا ہے, اور وہ اسٹائل ہی جو ہوتا ہے وہ آپ کا, وہی آپ کو آگے لے, وہی آپ کی شناخت, وہی آپ کی شناخت ہوتا ہے. تو یہ ہمارا سب سے بڑا ایک سرمایہ ہے کہ ہم ان چیزوں کو سمجھیں, دیکھیں. اور جتنے بھی ہمارے اولڈ ماسٹرز جو اپنے ایک روانی میں کام کر گئے ہیں اور اپنے ایک بہت ساکن صاحب تھے, گلجی صاحب تھے, اور دوسرے اور, یہ ان لوگوں نے ایک, اگر ایک پینٹنگز کو ہی آپ دیکھیں نا تو اس کے اندر ہی کوئی 50-100 قسم کے اسلوب نظر آتے ہیں. اگر وہ ایک بچہ بھی ایک اسلوب پکڑ لے تو یہاں تو آرٹسٹوں کی, لیکن کوئی راستہ بتانے, کوئی ڈائریکشن بتانے والا نہیں. اور ویورز یہاں پہ ہمارے ساتھ ابھی ناصر جاوید صاحب آئے ہیں اور ہم ان سے ریکویسٹ کریں گے, یعنی کہ 21 نے اسٹریٹ ٹائم کی ٹیم نے انہیں ریکویسٹ کیا ہے کہ وہ بھی ہمیں جوائن کریں اور یہاں پہ ہمارے ساتھ اس میٹنگ میں, اس گفتگو میں شامل ہوں. تو ہمیں جوائن کر رہے ہیں ناصر جاوید صاحب. بہت شکریہ ناصر جاوید صاحب ہمیں جوائن کرنے کا. اور جس طرح ابھی ہماری بات ہو رہی تھی آرٹ سے ریلیٹڈ, تو آپ تو پاکستان کا بہت بڑا نام ہے آرٹ کو باہر انٹرنیشنلی پروموٹ کرنے میں. ہمیں پتہ چلا ہے کہ آپ لنڈن آرٹ گیلری میں ایگزیبیشن کی تیاریوں میں ہیں, تو کس طریقے سے اس سلسلے کو آپ آگے کر رہے ہیں اور کیا آگے پلان ہیں آپ لوگوں کے؟ تھینک یو, آپ لوگوں نے مجھے مدعو کیا اور آپ لوگ کے ساتھ دوبارہ مجھے موقع ملا کہ میں کچھ آپ کو بتا سکیں. تو ہم لوگ ایک پلان کر رہے ہیں لندن میں نیشنل آرٹ گیلری میں, اور ہمیں بڑی مشکل سے وہاں پر اسپیس ملی ہے جس میں ہم بہت سارے ہمارے فرینڈس ہیں, جس میں سے بخاری صاحب ہیں آرٹسٹ, اور بھی ہمارے چترا پریتم اور بھی دوست ہیں جو ہم ایک گروپ شو کرنے جا رہے ہیں ود گورنمنٹ. تو بڑی مشکل سے ہمیں ایک اسپیس ملی, تو ہم اس کے لیے پلان کر رہے ہیں دسمبر میں, لیکن کرونا کی وجہ سے تھوڑی سی ڈیٹ فکس نہیں ہو پا رہی. تو اب یہ بخاری صاحب پہ ڈپینڈ کرتا ہے ہمیں کیا کیا وہاں تحفے دیتے ہیں, ہم جو دنیا کو دکھا سکیں ان کی باتیں ہیں, اور جو ان کی پینٹنگس ہیں ورلڈ وائز ہم آلریڈی ریکگنائز ہیں, اور مزید ہم ان کو جو دنیا میں ان کو بہت پسند کیا جا رہا ہے. ابھی ہم جو بھی بات کر رہے ہیں کہیں پر بھی بخاری صاحب کو بہت زیادہ سراہا جا رہا ہے. تو مزید اب آپ کو کیا ہمیں تحفے دیں گے, یا آپ کو بخاری صاحب ہمارے کچھ انفارم کریں گے لندن میں کیا کچھ ہونے جا رہا ہے؟ جی, یہ ناصر صاحب کی کاوشوں کا نتیجہ ہے کہ لندن میوزیم نے ہمیں ایک بہت بڑی گیلری کے لیے مدعو کیا اور بلایا, اور انہوں نے پذیرائی کی اور عزت بخشی, اور یہ ہمارے ملک کے لیے, ہمارے آرٹسٹوں کے لیے ایک پلیٹ فارم مہیا کیا ہے ناصر صاحب نے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسا بہت دیر سے ہوا, لیکن یہ اب تواتر سے, اب تسلسل سے یہ چلتا رہنا چاہیے سلسلہ. آپ کیا سمجھتے ہیں انٹرنیشنلی پاکستانی آرٹ کلچر کو کس حد تک لوگ پسند کرتے ہیں, اور اسپیسیفکلی ان کا کیا پوائنٹ ہوتا ہے ہمارے آرٹ سے ریلیٹڈ؟ دیکھیں, ہر ملک کا اپنی ایک پہچان ہے. جس طرح انڈین آرٹ ہے, یا جس طرح چائنیز آرٹ ہے, یا جس طرح یورپین آرٹ ہے, یا جس طرح امریکن آرٹ ہے, یا جس طرح افریقن آرٹ ہے, جس طرح عربک آرٹ ہے. تو ہر کلچر کا, ہر لوگوں کا, ہر ملک کا اپنا ایک مختلف آرٹ ہے. لیکن بدقسمتی سے ہمارے ملک میں کچھ ایسے سیاسی مناظر دیکھنے کو ملے ہیں ہمیں ان 70-80 سالوں میں, تو ہمیں تھوڑا افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ابھی تک ہم اپنا ایک کلچر کا ڈیولپ نہیں کر پائے ہیں. ابھی تک ہم حصوں بکروں میں بٹے ہوئے ہیں, جس کی وجہ سے ہماری یہ ٹریڈیشن جو ہے وہ بہت پیچھے رہ گئی. ہمارا کلچر جو تھا آرٹ کا وہ بہت پیچھے رہ گیا, اور ہمارے آرٹسٹ جو ہیں وہ
अच्छा काम करने लगते हैं वो बाहर चले जाते हैं, वो अमेरिका चले जाते हैं और यूरोप चले जाते हैं। यहाँ पर वो बहुत कम आर्टिस्ट हैं जो यहाँ पर सही अपने खदोखाल के साथ, अपनी हुज्जत के साथ और अपनी अहमियत के साथ वो रहे हैं और अहमियत के साथ रहे हैं और वो काम करते रहे हैं। बहुत कम लोग हैं, जैसे कि अहमद परवेज साहब हो गए, या जैसे गुलजी साहब हो गए, जैसे जमील नक्श साहब हो गए, ये साकिन साहब हो गए, ये वो लोग हैं जो रह गए। और हमारे मुल्क का जो है वो सही असासा यही लोग हैं। और पाकिस्तानी पूरी दुनिया में फैले हुए हैं, पाकिस्तानी पूरी दुनिया में मौजूद हैं जो हमारे आर्ट को हाथों हाथ लेने के लिए तैयार बैठे हैं। लेकिन हमारे यहाँ कोई इदारा नहीं है, कोई हमारी गवर्नमेंट की तरफ से कोई सपोर्टिंग नहीं है, जिसकी वजह से हम ये हमारे आर्टिस्ट बाहर नहीं निकल पाते। और आर्टिस्ट आपको पता है जो सही आर्ट का काम करने वाले थे वो इन चक्करों में नहीं पड़ते कि मुझे कहाँ जाना है और क्या किससे बात करनी है, कैसी बात करनी है। वो जो आया जो बस वो ठीक है, तो काम उनकी मंजिल होती है। ऐसे ही है। तो मैं तो अपने तौर पर ये ख्याल करता हूँ कि ऐसे में नासिर साहब जैसे और लोग हमें चाहिए जो इस मुल्क की आर्ट की इंडस्ट्री को कदर कर सके, उसको उठा सके कि भाई ये किस तरीके से जो है हमने का लेकर चलना है। क्योंकि हमारा सियासी पस मंजर या हमारा इकोनॉमिक पस मंजर या हमारा जो है वो ये हमारी पहचान नहीं है। हमारी पहचान हमारे मुल्क का कल्चर है, हमारे मुल्क का आर्ट है, जो सॉफ्ट इमेज जाना चाहिए, जो हर मुल्क में जाना चाहिए। हम 23 अगस्त को और 24 अगस्त को और 14 अगस्त को जो दिन बनाते हैं, और वो इस तरीके से, मेरा ये ख्याल है कि हमें आर्ट के हवाले आर्टिस्टों को बुलाना चाहिए, आर्ट को प्रमोट करना चाहिए, और 2-4 गाने गा के और 2-4 मिली नगमे गाकर हम समझते हैं कि हमारा आर्ट का फरीजा पूरा हो गया। तो ये मैं नहीं समझता कि ये हम फर्ज अदा कर पाते हैं, क्योंकि असल असासा तो आपका पीछे छुपा हुआ है, जो गली कूचों में, जो इर्द गिर्द के मोहल्लों में, इलाकों में बैठा हुआ है। आप उनको लेकर आए फ्रंट पे, आप उनसे बात करें, उनको बताएं, उनको रास्ता दिखाएं, ताकि वो एक हमारे मुल्क की, हमारे लोगों की कदर की निगाह से देखा जाए और हम लोग भी एक किसी मकाम पर पहुंचे। नो डाउट, ना सिर्फ आपके लिए बुखारी साहब, बल्कि मैं समझती हूँ इस मुल्क के लिए, इस मुल्क की यूथ के लिए, इस मुल्क के आने वाले फ्यूचर के लिए, तमाम लोगों के लिए, हम सब के लिए, आपके लिए, नासिर साहब ने अपने पर जो जिम्मेदारी ली है वो बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। तो आज मुझे ये प्रोग्राम आप लोगों के साथ करके ऐसा लग रहा है कि हम बड़े वर्सटाइल हैं, बहुत वसी हैं हम, अगर हम इस काम को करना चाहें तो आई थिंक ये एक बहुत बड़ा स्टेप है। और नासिर साहब, विश यू गुड लक। हमेशा की तरह जिस तरह आप इस काम को कर रहे हैं, जितनी एनर्जी दे रहे हैं, यहाँ के आर्ट को कलेक्ट करना, उनके लिए एक जगह हासिल करना, उस चीज को प्रमोट करना, लोगों का जहन बनाना, ये एक दिन की मेहनत नहीं होती। बड़ी इसमें तकदोर चाहिए होती है, भागा दौड़ी चाहिए। और जिंदगी के हालात, हम तो अपनी अपनी चीजों में घिरे हुए, लेकिन आप आउट ऑफ द बॉक्स जाके सोच रहे हैं लोगों के बारे में। और आर्ट की मैं समझती हूँ ना सिर्फ बुखारी साहब की, बल्कि आर्ट की उम्मीदें आपसे बहुत ज्यादा वाबस्ता है। ऐसा ही है, कोशिश कर रहे हैं। अभी मेरी 3-4 दिन पहले मैं इस्लामाबाद गया था, मेरी नौशीन जिससे मुलाकात हुई, जो सेक्रेटरी हैं पूरे आर्ट को, वो म्यूजियम सबको हैंडल कर रही हैं। तो उन्होंने जब हमारी डिस्कस हुई इस मौजू पे, तो उन्होंने हमारे साथ मिलने को तैयार है गवर्नमेंट, और गवर्नमेंट भी हमारे साथ सपोर्ट कर रही है। ऐसा नहीं है खाली हम लोग कर रहे हैं, गवर्नमेंट भी हमारे साथ साथ चलने की, जो हम कह रहे हैं उसको वो सुन रही हैं, सराह रहे हैं इस चीज़ को कि हम लोग ये जो काम करने जा रहे हैं अच्छा करने जा रहे हैं, और इसमें मदद हो रही है। और रह की बात, कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा, किसी न किसी को तो आगे चलना ही पड़ेगा, कोई ना कुछ चलेगा तो आगे काम चलते रहेंगे। तो आर्ट हमारे मुल्क का आर्ट है, और ये आज की नहीं है, हमारी 500 साल पुरानी हिस्ट्री है। तो उसको हम कंटिन्यू कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि अगर कोई सो गया तो उसको जगाने की हम कोशिश कर रहे हैं, और गवर्नमेंट आहिस्ता आहिस्ता हमारी मदद कर रही है। जी, तो इसको हम ऐसा नहीं देखते, मैं इसको थोड़ा फर्क तरीके देखता हूँ कि आगे आने वाले दिनों में हमारा आर्ट पूरी दुनिया में और ज़्यादा फेमस होगा, और बहुत जल्दी होने वाला है। हम पूरे कोशिश कर रहे हैं, बहुत सारे लोग हमारे साथ इन्वॉल्व हैं। बाकी रह गई आर्टिस्ट की बात, तो आर्टिस्ट को तो अपने काम से फुर्सत ही नहीं है कि वो अपने मगन में वो खुबे में देखें। जैसे पेंटिंग के पीछे तो कितनी मेहनत की और कितने कलर्स हैं, तो ये दिखने में तो बड़ा इजी लग रहा है कि ऐसे पेंटिंग बन के, लेकिन मुझे नहीं लगता कितना इजी बनी होगी। बहुत टाइम लगता है इस पे, इसको तरीके से कलर्स मिक्स करना और तो पेश करना, लोगों के घरों पे सजना, तो इजी जॉब नहीं है, मेहनत करनी पड़ती है। और जब हम सब मेहनत करते हैं तो कुछ ना कुछ होता है, और हम लोग सब इसमें कुछ ना कुछ करेंगे। नो डाउट, आपके कंट्रीब्यूशन का बहुत ज़्यादा मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी नासिर जावेद साहब।
اور میں بخاری صاحب سے بھی کیونکہ جتنا زندگی کا ایک عرصہ دیا ہے آپ نے اس ملک کے آرٹ کو، نو ڈاؤٹ وہ بہت زیادہ ہے، اور جتنے کلرز، جتنا میں قدرت اور جتنی میں فیل فل چیزیں دیکھ رہی ہوں یہاں پہ، یہ بہت کم، صرف کلر سے کھیلنا ہی مقصد نہیں ہوتا، ایک اسٹوری ہوتی ہے بیہائنڈ دا سین، ایک پورا ایک ذہن ہوتا ہے، تو وہ تمام چیزیں ان کو گیدر کرنا، اور آپ دونوں کے کنٹریبیوشن سے یہ چیزیں چل رہی ہیں جن میں یقیناً آپ اپنی ذمہ داری اور ناصر صاحب اپنی ذمہ داری بھرپور ادا کر رہے ہیں. K21 کا بھی بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا میں. نہیں، بہت شکریہ. اٹس آور پلیزر کہ آپ جیسے لوگ، ناصر صاحب جیسے لوگ، آپ جیسے لوگ، بخاری صاحب جیسے لوگ ہمارے ساتھ ہیں، اور ہمارا یہ یقین مانیں کیونکہ ہم K21 کی ٹیم، اسٹریٹ ٹائم کی ٹیم، اور ہم چاہتے ہیں کہ اپنے ویورز کو ایسی چیزیں، ایسی معلومات دیں، ایسے پوائنٹس پہ لے کر آئیں جن پہ بات یا سوچ ہمارے لیے آج کل کے دور میں مشکل ہوئی ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ ہمارے لیے بھی ایک بڑا ایک ہیلدی پروگرام رہا، اور ہمارے ویورز کے لیے بھی ایک بہت ہیلدی پروگرام رہا ہوگا، کیونکہ اتنا کچھ دیکھنے اور سیکھنے کو ملا، سمجھنے کو ملا. وہ وقت آپ نے ہمیں دیا جو آپ کا ایک بہت قیمتی وقت ہے. بہت شکریہ ناصر صاحب آپ کا بھی، اور بہت شکریہ بخاری صاحب آپ کا بھی کہ اتنا ٹائم ہمیں دیا، ہمارے ویورز کو دیا. یہاں پہ لیتی ہوں میں ایک بریک، اور پھر ملتے ہیں بہت ہی خوبصورت سی جگہ پہ.